وقت کو دیکھتے ہوئے میں بہت جلدی جلدی جو ہے ہمارے جو منقبت خوان ہیں اور شاعر ان کو بلاؤں گا. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. زندگی بندگی روشنی آ گئی, روشنی آ گئی آگہی آ گئی. موت ان کے محبوں کو آتی نہیں, آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت ان کے محبوں کو آتی نہیں, آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت سے کیا خطر, موت سے کیا حذر, اس سے بچنا بھی کیا آگہی آگئی. نعرہ سلوات. اپنے ننے ذاکر نور چشمی فرحان رضا سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائے. باواز بلند نعرہ سلوات. السلام علیکم, آپ سبھی کو امام علی کی ولادت مبارک ہو. ایک باواز بلند سلوات پڑھ دیجئے. اس بات پہ کیوں کر نہ کرے فخر مالی, سوچا نہیں بس ہم نے تو مانا ہے علی کو. ارے بتلاتی ہے یہ کعبے میں موجود دراریں, اس گھر نے بہت ٹوٹ کے چاہا ہے علی کو. علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی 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 مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی. چاروں طرف مدحت کی فضائیں, آؤ زمانے بھر کو سجائیں, آج ظہور ہے مولا علی کا, کیوں نہ خوشی میں نعرہ لگائیں. وجد میں آ کر نعرہ لگایا علی علی مولا حیدر مولا مولا علی علی مولا, ساتھ دل یہی بولا علی علی مولا علی علی مولا. تیرا رجب کو کا منا جشن کے کعبے میں آ رہے ہیں علی, خدا کے گھر سے بتوں کو بھگا رہے ہیں علی. جدار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم مجھے طواف کے قابل بنا رہے ہیں علی. جھوٹے خداؤں والو آؤ, جھوٹے خداؤں کو لے جاؤ, آ گیا گھر کا مالک دیکھو, اپنی دکان کہیں اور لگاؤ. آ گئی اندر مادر حیدر جھوم کے کعبہ پھر یہی بولا علی علی مولا, ساتھ زبان کے دل یہی بولا علی علی مولا. علی علی مولا علی علی مولا تیرا رجب کو پڑھتے ہوئے میں نہج بلاغا, عشق میں تیرے سوچ رہا تھا. کیا ہے تیری میں راج بتا دے, تجھ کو سرے میں راج بھی دیکھا. میرے لہو میں میرے جنوں میں تیرے عشق نہیں رس گھولا علی علی مولا علی مولا, ساتھ زبان کے دل یہی بول
علی علی مولا علی علی مولا تیرا رجب کو سلوات جزاک اللہ احسن. میں جناب جرار علی صاحب سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, بس پانچ پانچ منٹ یا چار چار منٹ جو ہے میں منقوت خان سے درخواست کروں گا کہ وہ باب واضح بولیں نعرہ صلوات. برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. سب سے پہلے میں اس خوبصورت شام, بڑا خوبصورت دن, بابرکت دن, آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شکر گزار ہوں استاد ہمارے منظر صاحب موقع دیا انہوں نے ایک نعرہ صلوات. ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا, ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا, ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا سب مل کے چار سال دوسرا, ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا در دوسرا, مل نہیں پایا انہیں, مل نہیں پایا انہیں اب تک کلندر دوسرا, ڈھونڈنے تھے جو در دوسرا, ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا, ہے کہاں جبریل جو رضوان لایا ہے لباس, ہے کہاں جبریل جو رضوان لایا ہے لباس, کیا علی نے رکھ لیا ہے, کیا علی نے رکھ لیا ہے گھر میں نوکر دوسرا, ڈھونڈنے نکلے دنیا میں ہے گھر, ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے بطور خاص ہے, ہم تمہیں دکھلائیں گے یوسف علی کی آل میں, ہم تمہیں دکھلائیں گے یوسف علی کی آل میں, تم نہ دکھلا پاؤ گے, دکھلا پاؤ گے نبیوں میں اکبر دوسرا, جو دنیا میں ڈھونڈنے نکلے دنیا میں ہے دوسرا, ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا, جب نبی کہتے تھے خیبر میں لڑے جا کر کوئی, جب نبی کہتے تھے خیبر میں لڑے جا کر کوئی, دیکھتا تھا دیکھتا تھا ایک کو فوراً پلٹ کر دوسرا, نکلے تھے جو دنیا سرا, ڈھونڈنے دل بولا
ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے درد دوسرا، اس کو مارا ہے علی نے، یہ علی کا کام ہے، اس کو مارا ہے علی نے، یہ علی کا کام ہے، دیکھ لو ہے پہلے ہی سے، دیکھ لو ہے پہلے ہی سے کہ برابر دوسرا نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا، ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا، لے تو آئے ہیں سخیفہ والا رہبر دوسرا، لے تو آئے ہیں سخیفہ والا رہبر دوسرا، لائیں گے لیکن کہاں سے، خم کا ممبر دوسرا، لے تھے جو دنیا میں ہے در، نکلے تھے جو دنیا میں ہے در، جو دنیا میں ہے، بطور خاص سے آخری مصرع پیش کر، ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا، کہہ رہی ہے یہ ادائیں اصغر بے شیر کی، بطور خاص کہہ رہی ہے یہ ادائیں اصغر بے شیر کی، چاہیے ان مٹھیوں میں، چاہیے ان مٹھیوں میں، ارے باب خیبر دوسرا، نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا۔ ابھی عقیدت کے پھول بکھرا رہے تھے جناب جرار علی صاحب، اب میں درخواست کروں گا برادر میری عباس صاحب سے وہ تشریف لائیں، با آواز بلند نعرہ صلوات۔ درود بر محمد والے محمد، کعبے کے بام و در پہ قیامت کا نور ہے، کعبے کے بام و در پہ قیامت کا نور ہے، وہ نور جس کی ایک جھلک کو ہے تور ہے، وہ نور جس کی ایک جھلک کو ہے تور ہے، اور بنتے اسد کو دے دیا در بن کے راستہ، توجہ چاہتا ہوں شیخ، بنتے اسد کو دے دیا در بن کے راستہ، بے جان پتھروں میں بھی کتنا شعور ہے، بے جان پتھروں میں بھی
بھی کتنا شعور ہے. اور بطور خاص یہ شعر, بے شک رسول آپ نے دیکھے ہیں دونوں ہاتھ. توجہ چاہتا ہوں میں, بے شک رسول آپ نے دیکھے ہیں دونوں ہاتھ, بتلائیے خدا سے علی کتنی دور ہیں, بتلائیے خدا سے علی کتنی دور ہیں. زہرا کی بات چھوڑیے فضا کو دیکھیے, زہرا کی بات چھوڑیے فضا کو دیکھیے, قرآن کی زبان پر مکمل عبور ہے, کعبے کے بام در. درود بھیجیے محمد والے. اب میں برادر علی عمران سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں. باآواز بلند نعرہ صلوات. تمام مومنین کو السلام علیکم. تحفہ یا علی مدد. امیر کائنات کی ولادت با سعادت آپ سب کو مبارک ہو. انتہائی اختصار کے ساتھ تین چار اشعار قبلہ اجازت ہے. کہ فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے, فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے. ارے علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت سجا بیٹھے, علی والے مل کے حیدری جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے. اور کوئی موسم کوئی بھی وقت ہو, کوئی علاقہ ہو, کوئی موسم کوئی بھی وقت ہو, کوئی علاقہ ہو, جہاں ذکر علی چھیڑا وہاں دیوانے آ بیٹھے, جہاں ذکر علی چھیڑا وہاں دیوانے آ بیٹھے. اور علی والوں کا مرنا بھی کوئی مرنے میں مرنا ہے, علی والوں کا مرنے میں کوئی مرنے میں مرنا ہے. چلے اپنے مکان سے اور علی کے در پہ جا پہنچے, چلے اپنے مکان سے اور علی کے در پہ جا پہنچے. اور آخری شعر,
کہ ادھر رخصت کیا سب نے ادھر آئے علی لینے ادھر رخصت کیا سب نے ادھر آئے علی لینے یہاں سب رو رہے تھے ہم وہاں محفل سجا بیٹھے حیدر یہ تھے جناب علی عمران آپ کے سامنے منقد پیش کر رہے تھے اور اب میں آخر میں محسن مرزا صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ یہاں تشریف لائیں اور وہ تمام حضرات جو آج نہیں پڑھ پائے ان سے میں دس برس دستہ جو ہے گزارش کروں گا مجھے معاف کریں وہ اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جو بھی پروگرام ہوگا اس میں وہ لوگ آئیں اور اس میں انشاءاللہ ان کو موقع ملے گا بابا سے بولن نعرہ سلوات پر محمد والے محمد سلوات بول دیا مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہا ہے علی خدا کے گھر کا مقدر جگا رہا ہے علی دیوار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم مجھے طواف کے قابل بنا رہا ہے علی او ولی خدا کا وسی میرا آ گیا لوگوں بلا کے سب کو محمد دکھا رہا ہے علی درود پڑھ دو محمد پر بارہ دیگر باواز بلند سلوات کر دیجیے سرخ رو حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا گھر میں اللہ کے جس دم میرا مولا اترا سرخ رو حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا اپنا گھر سونپ کے حیدر کو یہ خالق نے کہا اپنا گھر سونپ کے حیدر کو یہ خالق نے کہا ارے کچھ تو عمران کے احسان کا بدلہ اترا سرخ رو حق ہوا دیکھنے والوں نے دیکھا تھا وہاں نور علی دیکھنے والوں نے دیکھا تھا
وہاں نور علی جب عزادار کا تربت میں جنازہ اترا سرخ روح حق شیر دیکھیے گا لطف معراج کی منزل کا ملانا نہ کو لطف معراج کی منزل کا ملانا نہ کو لطف لطف معراج کی منزل کا ملانا نہ کو جب تلک پوشت سے خود سے نہ نواسا اترا سرخ روح حق ہوا ہر حر کو راہب کی خوشی سے بھی زیادہ تھی خوشی حر کو راہب کی خوشی سے بھی زیادہ تھی خوشی اس کا میدان میں جب مرنے کو بیٹا اترا کل علم مرد کو دوں گا سے ہوا یہ ثابت کل علم مرد کو دوں گا سے ہوا یہ ثابت آج تک جنگ میں لشکر تھا زنانا اترا زلف خارے زلف خارے اسد اللہ اٹھانے کا تھا شوق زلف خارے اسد اللہ اٹھانے کا تھا شوق کتنے افراد کا اس شوق میں شانہ اترا رات بھر رات بھر اپنے مکانوں کو سجاتے رہے لو رات بھر اپنے مکانوں کو سجاتے رہے لوگ رات بھر اپنے مکانوں کو سجاتے رہے لو در پہ حیدر در پہ حیدر کے مگر آ کے ستارہ اترا سرخ روح حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا آخر میں میں زیارت کے لیے مولانا شیخ محمد عرفان صاحب سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں بابا سے بلند نعرہ صلوات صلی اللہ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیک یا